بلوچستان کے علاقے چاغی دالبدین میں آر سی ڈی شاہراہ پر سینڈنگ منصوبے کے ملازمین کی بس پر بم حملہ کیا گیا جس کے نتیجے میں 6 افراد زخمی ہو گئے زخمیوں کو فوری طور پر دالبدین ہسپتال منتقل کیا گیا جہاں ان کی حالت خطرے سے باہر بتائی جاتی ہے زخمیوں میں 2 سیکیورٹی اہلکار 2 چینی شہری اور 2 مقامی ملازمین شامل ہیں اطلاعات کے مطابق بارودی مواد سے بھری ایک پک اپ گاڑی کو بس کے قریب دھماکے سے اڑا دیا گیا واقعے میں بس کو نقصان پہنچا تاہم کسی بھی ہلاکت کی اطلاعات نہیں ملی واقعے کی اطلاع ملتے ہی بم ڈسپوزل سکواڈ اور سیکیورٹی اہلکار فوراً موقع پر پہنچ گئے اور علاقے کو گھیرے میں لے لیا جائے وقوع سے شواہد اکٹھے کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا گیا ہے سیندک بلوچستان کے ضلع چاغی کا شہر ہے جہاں سونے اور تانبے کے بڑے ذخائر دریافت کیے گئے ہیں اس علاقے سے چینی ماہرین کی نگرانی میں یہ ذخائر نکالے جا رہے ہیں